الحمد لله، الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من اختصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ما نطق اللسان بمدحه ونسخ القلم، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ہم روک رہے ہیں باطل کو، ہم روک رہے ہیں باطل کو، کوئی آئے ہمارے ساتھ چلے، یہ راستہ جنت جاتا ہے جو چاہے ہمارے ساتھ چلے. قابل ساتھ احترام دوستو، مجلس احرار اسلام کے غیرت مند، پرعزم، غیور، باہمت، صالح اور باکردار نوجوانوں، اور سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کے دیوانوں، پروانوں، مستانوں، آج احرار اسلام کا یہ مرکز آپ کو دعوت سخن دیتا ہے کہ آؤ قافلہ احرار میں شامل ہو جاؤ. آؤ، خدا کی قسم، دنیا میں بھی کامیابی تمہارا مقدر لکھ دی جائے گی. خدا کی قسم، آخرت میں بھی کامیابیاں تمہارے مقدر میں لکھ دی جائیں گی. سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے جب ختم نبوت کی بنیاد رکھی، جب قادیانیت کے خلاف میدان عمل میں نکلے، تو میرے دوستو، انہوں نے پھر یہ نہیں دیکھا کہ چند لوگ ہیں، چند رفقا ہیں، یا میں اکیلا تنے تنہا کھڑا ہوں. شاہ جی رحمت اللہ علیہ کے متعلق لکھا گیا ہے، تاریخ کی کتب میں ہے، کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ میرے پاؤں ریت کے ڈھیلے پر نہیں، پتھر کی مضبوط چٹان پر ہیں. میرے دوستو، آج مجلس احرار اسلام کا قافلہ سید کفیل شاہ بخاری اور عبداللطیف خالد چیما، مفتی تنویر احمد احرار اور دیگر رفقا کی شکل میں، الحمدللہ ثم الحمدللہ، وہی مشن، وہی نظریہ اور وہی ولولہ و عزم لے کر میدان عمل میں موجود ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، اسلامک رائٹرز موومنٹ پاکستان کی نمائندگی کے لیے گزشتہ چند سالوں سے مستقل حاضری کا شرف حاصل ہوتا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ نسبت ہے جو ہمارے والد محترم حضرت مولانا اللہ وسایہ قاسم رحمت اللہ علیہ نے شاہ جی رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادگان کے ساتھ جوڑی تھی. الحمدللہ، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے یہ سلسلہ جو ہے اب دوسری نسل میں منتقل ہو چکا ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں قیامت کی صبح تک ہمارا جو سلسلہ ہے، ہماری جو نسبت ہے، وہ نسبت اسی قافلہ احرار کے ساتھ ہونی چاہیے. کیونکہ خدا کے نبی کے بارے میں ایک شاعر لکھتا ہے، خوب نام محمد ہے اے مومنو، خوب نام محمد ہے اے مومنو، جس میں نقطہ بھی رب کو گوارا نہیں، جو نبی کی محبت سے منہ پھیر لے، دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں. نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، نسبت مصطفیٰ بھی بڑی چیز ہے، اس کی نسبت نہیں جس کی اس کی بخشش نہیں. میرے دوستو، اس لیے آج ہم یہ تجدید عہد کرتے ہیں، آج 12 ربیع الاول کا یہ جلسہ، آج 12 ربیع الاول کا یہ پیغام، آج 12 ربیع الاول کی یہ مجلس ان لوگوں کے لیے بھی دعوت پیغام ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم عقیدہ حیات النبی نہیں مانتے، جو یہ کہتے ہیں کہ یہ جشن ولادت نہیں مانتے. میرے دوستو، ہم جشن ولادت بھی مناتے ہیں، ہم مشن ولادت بھی مناتے ہیں. آج دور دور تک دیکھ سکتے ہیں کہ ہر جگہ پہ، ہر گلی محلہ میں آپ کو مشن ولادت منانے والے مجلس احرار کے رفقا یا دیگر برادر تنظیموں کے رفقا ختم نبوت کا عقیدہ بھی بیان کریں گے، قادیانیت کو دعوت اسلام بھی دیں گے. میرے دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ صرف دعوت اسلام دینے کا آپ لوگوں کو ایک دن ملتا ہے. میرے دوستو، ایسا ہرگز نہیں ہے. ہماری طرف سے ان سب لوگوں کے لیے دعوت اسلام ہما وقت ہے، جن کو، جن جن تک ہم اپنا پیغام پہنچا سکتے ہیں. ختم نبوت کا قافلہ، کوئی لگی لپٹی کے بغیر عرض کر رہا ہوں، ختم نبوت کا قافلہ کوئی چند ٹکوں کا قافلہ نہیں،
چند نوجوانوں کا قافلہ نہیں بلکہ یہاں بزرگوں کی قیادت ہے، یہاں نوجوان ہے، یہاں ابلتا ہوا خون ہے، یہاں نوجوان قیادت ہے، اس لیے ان قائدین کے دست و بازو بنے، جہاں تک ہو سکے ختم نبوت کے کام سے خود بھی وابستہ ہوں، اپنی آل اولاد کو بھی وابستہ کریں تاکہ کل قیامت کے دن ہمیں شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے، کل قیامت کے دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جامع کوثر بھی نصیب ہو اور ان کے قافلے کے ساتھ قافلہ محمدی میں قافلہ احرار کے رفقا بھی ایک ساتھ جنت میں جاتے ہوئے نظر آئیں۔ میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے آخر میں شعر پڑھتا ہوں، کفر ہمارا نشاں مٹانے کو ہے بزد، کفر ہمارا نشاں مٹانے کو ہے بزد، ہم بھی سنا کی نوک پہ سر اپنا چھوڑ جائیں گے، اپنے ڈوبنے کی علامت کے طور پر دریا میں ایک آدھ بھنور چھوڑ جائیں گے، امت مسلمہ کرے گی ہماری بہادری کے تبصرے، مر کے بھی زندگی کی خبر چھوڑ جائیں گے، وما علینا الا